अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 15 जुलाई बरोज बुध मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ जी घेरा तंग हो रहा है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर मुकदमा दर्ज हो रहे हैं, अदालतें तलब कर रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिलसिला शुरू हो चुका है। टीवी मीडिया पर और सोशल मीडिया पर मौलाना फजल रहमान को एक विलन के तौर पे पेश किया जा रहा है। पूरी कैंपेन शुरू हो चुकी है। इस पर पहले भी हमने बात की थी। मौलाना ने एक मुतनाज़ा बयान दिया। अब सूरत हाल किस तरफ जा रही है, क्या मौलाना साहब गिरफ्तार भी हो सकते हैं? एक तो इस हवाले से हमने बात करनी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या चल रहा है, किधर हंगामी इजलास तलब किया गया है और टीम कप्तान क्या कर रही है, इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर खबर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। मौलाना से पहले एक खबर मुख्तसर आपके सामने रख लूं। पाकिस्तान के अंदर जो मुकाबला जारी है दो अदालतों के दरमियान, एक है वफाकी आईनी अदालत और दूसरी है सुप्रीम कोर्ट। अब जस्टिस अमीनुद्दीन वर्सेस काजी क्या कहना या आफरीदी। एक कहता है मैं बड़ा जज हूं, दूसरा कहता है नहीं भाई तुम क्या हो, तुम क्या बेचती हो, तुम्हारे पास तो इख्तियार ही कोई नहीं, मैं बड़ा जज हूं, असल जज तो मैं हूं, मेरी तनख्वाह ज्यादा होनी चाहिए। दूसरा कहता है भाई मुझे 4 करोड़ वाली गाड़ी दो, तीसरा कहता है मुझे करोड़ों रुपए का घर भी दो, नया स्टाफ भर्ती करो। तो वो एक सिलसिला मरात का भाई सिलसिला जारी है। और बजायर फेवरेट जो अदालत है सबसे ज्यादा वो तो फिर आईनी अदालत ही है। अब दूसरी जो ये काजी ग्रुप आप कह लें, काजी है सारे इस मुल्क के अंदर, जितने भी जज हैं ऑलमोस्ट अभी जो जाहिर सूरत हाल बनी हुई है। तो या आफरीदी साहब कहते हैं कि नहीं मैं सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस। अब खबर क्या है, सनात मलिक साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं, कहते हैं खबर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट जजेस की तनख्वाह और पेंशन वफाकी आईनी अदालत के जजेस के बराबर करने का फैसला हो गया है। यानी हर जज की तनख्वाह में मजीद 10 लाख से जायद माहाना इजाफे का इम्कान है। पहले भी लाखों में तनख्वाह, अब मजीद 10 लाख यकमुश्त इजाफा कर लो। और पेंशन के अंदर भी बड़ी गाड़ियां भी, इंसाफ टके का नहीं है। तौहीन अदालत तो इस मुल्क के अंदर भाग के लग जाती है। मैं हाथ जोड़ के फिर माफी मांग देता हूं अभी एडवांस के अंदर ही। आप मुझे बता दीजिएगा कोई इंसाफ अदालतों में आपको नजर आ रहा है? और 10 लाख इजाफा बहरहाल कर दो। मौलाना ताहिर अशरफी साहब ने जी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो रो पड़े कि हाय मौलाना फजल रहमान किस रास्ते पे चल पड़े हैं, शुहदा की तौहीन कर रहे हैं। अच्छा मुख्तसर 30 सेकंड के अंदर आपको बता देता हूं, रात को बात की थी, पहले भी मौलाना फजल रहमान के हवाले से बात की थी। मौलाना फजल रहमान का इस बात में कोई शक नहीं, बयान मुतनाजा है। अगर उसको आधा पढ़ा जाए तो वो एक मुतनाजा बयान है। उन्होंने फौज की जो आम सिपाही है उसकी कुर्बानियों की तौहीन की है कि वो पैसे लेकर जाने देती हैं। हालांकि कितनी तनख्वाह होती है, 50-60 हजार। पूरा बयान मौलाना फजल रहमान का पढ़े। जो मौलाना साहब इल्जाम लगा रहे हैं बड़ा खतरनाक है। मैंने रात की बात की थी, बड़ी बारीक बात है। मौलाना साहब ये फरमा रहे हैं कि हमें ये कहा जा रहा है अदारों की जानब से कि आप अपने ग्रुप बना के, अपना लश्कर बना के इनसे लड़ें। दो तरीके, एक होता है नजरियाती तौर पर लड़ना कि वो लोग जो इनके साथ जा रहे हैं उनको बताना कि भाई तुम कोई इस्लाम और कुफर की जंग नहीं लड़ रहे, रियासत के खिलाफ हथियार मत उठाओ, गुनाह है। एक तो ये हो गया, इसमें सबको किरदार अदा करना चाहिए, सहाफियों को भी, उलमा को भी। एक बड़ा खतरनाक पहलू जो मौलाना का इल्जाम है कि उन्हें कहा जा रहा है कि आप लड़े, और मौलाना कहते हैं लड़ना आपका काम है, ये आपकी ड्यूटी है, आपकी ड्यूटी लड़ना है, तो ये वाला काम जो है वो आप करें। तो ये मामला अगर पूरा देखा जाए तो ये तो बड़ा खतरनाक इल्जाम है कि अदारे कहते हैं कि हम नहीं लड़ेंगे, आप लड़ें। और आधा इल्जाम देखा जाए जो मौलाना फजल रहमान ने जो आदि वो की ये बात शोदा के वाले से, तो वो तो जाहिर मुतनाज़ा बयान है। तो पूरी कहानी को समझे तो फिर चीजें जाहिर है पर जलते हैं सबके। अब जो मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ कैंपेन चल रही है और जो बयानात आ रहे हैं और मौलाना साहब की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं उनकी पार्टी की जानब से, वो भी आपको सामने रख देता हूं। मौलाना फजल रहमान पूरी कौम से माफी मांगे, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, ये कैसे मुमकिन है आप शुहदा की तजलील करें? उन्होंने कहा भाई कैसे? एक ताहिर अशरफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, रो पड़े, स्पीकर साहब कह रहे हैं कि आपने तजलील की है, आप पूरी कौम से माफी मांगे। अच्छा, गुजरांवाला के अंदर मुकदमा दर्ज हुआ है मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ के, टीवी देख रहा था, तकरीर की इन्होंने और तौहीन की और शुहदा की और पाक फौज के खिलाफ हर्जा सराई की। तो इनके खिलाफ मुकदमा, वो जो पाकिस्तान के अंदर एक पैटर्न है, होता है ऐसा
کہ میں نے ٹی وی لگایا, میں نے سوشل میڈیا لگایا, میں نے فلانے کا دیکھا, نائی کی دکان پہ بیٹھا ہوا تھا, تو اس طرح کے مقدمات درج ہونا شروع ہو گئے ہیں. گجرانوالہ فوج کے خلاف بیان بازی کے متعلق درخواست جج نے مولانا فضل الرحمان کو طلب کر لیا, اور اسی طرح یہ بھی ہے قصور کے اندر بھی مقدمہ درج ہوا ہے. اطلاعات آ رہی ہیں لاہور کے اندر ایک شہری نے عدالت سے رجوع کیا ہے کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے, تو اس کی اپڈیٹ بھی آ چکی ہے. شہداء کے خلاف متنازع تقریر کرنے کا معاملہ, مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست کی سماعت. عدالت نے ڈائریکٹر NCCIA سے جواب طلب کر لیا. عدالت نے سماعت 17 اگست تک ملتوی کر دی, یعنی لمبی ڈیٹ دے دی. جج ملک لطیف نے سماعت کی. درخواست گزار شہری محمد وقار کے وکیل مدثر چودھری نے دلائل دیے کہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ تقریر دیکھی اور مولانا فضل الرحمان نے توہین کی ہے. تو یہ اس طرح کے مختلف مقدمات جو ہے وہ درج ہو رہے ہیں, اور ہو سکتا ہے پھر ضرورت پڑنے پہ, اگرچہ بہت مشکل کام ہے مولانا کو گرفتار کرنا, تو یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا اس کے علاوہ کیا صورتحال ہے, اب میں ذرا بیان آپ کے سامنے رکھ دوں. کل میں نے آپ کے سامنے بیانات ان کے بیٹے کا رکھا تھا, ان کے بھائی کا رکھا تھا, سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب کا رکھا تھا. آج حافظ حمداللہ کا بیان آیا ہے, اور یہ بڑا اہم بیان ہے. حافظ حمداللہ کہتے ہیں دو طرح کے شعر ہیں دنیا میں, دو طرح کے شعر, لائن دو طرح کے شعر ہوتے ہیں. ایک ہے جنگل کا اور دوسرا ہے سرکس کا. سرکس کے شعر کے پرابلم یہ ہے کہ وہ چابک مارنے والے کے حساب سے ناچتا ہے. چابک مارنے والا بولتا ہے بیٹھ جا, تو شیر مہاراج بولتا ہے اوکے سر آئی ول سٹ. جب چابک مارنے والا بولتا ہے اٹھ, تو شیر مہاراج بولتا ہے اوکے سر آئی ول گیٹ اپ. سرکس کے شیر کی دھاڑ اس وقت نکلتی ہے جب چابک والا اجازت دے, یعنی چابی دی جاتی ہے نا, وہ کہتے ہیں تب یہ لوگ بول رہے ہیں. جنگل کا شیر اپنے ضمیر کی سنتا ہے, سرکس کا شیر اپنے مالک کے اشارے کی. سرکس کا شیر پنجرے سے باہر نہیں رہ سکتا, جنگل کا شیر پنجرے میں نہیں رہتا. فیصلہ آپ کا ہے, چابک کے اشاروں پر جینا ہے یا ضمیر کی آزادی کے ساتھ. وہ کہتے ہیں مولانا ہے جنگل کے شیر, وہ اپنی ضمیر کی آواز پر دھاڑے ہیں, سچ بتایا ہے, جبکہ باقی جو ان کے خلاف کیمپین کر رہے ہیں وہ سرکس کے شیر ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی. بلاول زرداری صاحب آزاد کشمیر کل سے پہنچے ہوئے ہیں, ان کی ویڈیوز تصویریں آ رہی ہیں. میں تو حیران ہوں, اس وقت پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر کے اندر حکومت ہے, آزاد کشمیر کے اندر شہری جو ہے وہ مر رہے ہیں, جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں, دھرنے ہو رہے ہیں, گولیاں چل رہی ہیں, بے شمار اس طرح کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں, اور بلاول زرداری صاحب جناب وہ پہنچے ہوئے اور لوگ ان کا استقبال کر رہے ہیں. یعنی یہ بھی تو پیپلز پارٹی کی آپ سیاست دیکھیں نا. حالانکہ فیصل راٹھور صاحب کے بیانات اٹھا کے دیکھیں اور اس کے بعد بلاول صاحب کی ابھی کیمپین دیکھیں, تو میرے خیال سے تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ آپ کی حکومت ہے, کیا کروا رہی ہے, اور آپ کس منہ سے جو ہے وہ گئے ہوئے کیمپین کرنے کے لیے. چیف ویپ ملک عامر ڈوگر نے قائمہ کمیٹیوں کے بائیکاٹ ختم ہونے کی خبروں کی تردید کر دی. پاکستان تحریک انصاف کا قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں کا بائیکاٹ کا فیصلہ برقرار رہے گا. یہ جی وہ تردید آ گئی ہے. خبریں چلی تھی کہ یہ واپس جانا چاہتے ہیں, اور یہ خبریں نہیں چلی, یہ بارہا ایسا رپورٹ ہو چکا ہے, میں نے خود بھی لوگ کیے ہیں. یہ کہتے ہیں بھائی وہ آپ کمیٹیوں میں واپس جانا چاہیے, کردار ادا کرنا چاہیے, ایسا کرنا چاہیے. محمود خانہ چکزئی نے سے بھی انہوں نے کہا, علامہ راجہ ناصر سے بھی کہا, انہوں نے کہا جاؤ, خان نے روکا ہوا ہے, ہمارے پاس تو اختیار نہیں ہے. خان نے کہا تھا کمیٹیوں سے استعفیٰ دو, اب واپس جانا چاہتے تو خان سے جا کے پوچھ لو. یہ ہم پیغام بھیج دیتے ہیں تو پھر یہ پیچھے کانپنا شروع کر دیتے ہیں. یہ بارہا کہہ چکے بھائی مراد بڑی ملتی ہیں, فائدے بڑے ملتے ہیں, ہمیں کمیٹیوں میں جانا چاہیے, اور اس طرح کی خبریں چلوائی جاتی ہے. جب لوگوں کا غصہ آتا ہے, لوگوں کی ہیٹ آتی ہے, تو پھر اس کے بعد یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں نہیں وہ ہم تردید کر رہے ہیں, ہم ایسا کچھ نہیں کریں گے. ایک اور خبر سن لیں, آخر میں آپ کے سامنے رکھ دوں. خبریں یہ چل رہی ہیں کہ حکومت کا ایندھن کی قیمتوں کا روزانہ کی بنیاد پر تعین کرنے کا فیصلہ, یعنی اوگرا کو اختیارات دیے جائیں گے, حکومت کا لین دین نہیں ہوگا, وہ روزانہ رات کو 12 بجے بتائیں گے کہ کل پیٹرول اور ڈیزل کتنے کا بکے گا, روزانہ کی بنیاد پر. واہ, یہ تو گھنٹوں کی بنیاد پہ. اگلا سٹیپ تو یہ ہوگا, پہلے تھا ماہانہ, پھر ہوا 15 دن, پھر ہوا ہفتے بعد قیمتوں کا تعین ہوگا ہر جمعے کو. اب کہہ رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر. ایسا نہ ہو کہ یہ ہر گھنٹے بعد کہیں بھائی 11 بجے قیمت جو ہے وہ 312 روپے کا لیٹر ہے, 12 بجے 350 کا ہو جائے گا. ہر روز لوگ اسی سرکس میں لگ رہے ہیں, اچھا کل پیٹرول سستا تھا آج مہنگا ہو گیا, آج سستا ہو گیا پرسوں مہنگا ہوگا. عجیب و غریب صورتحال ہے. یہ ہے نظام چلانے والی یہ حکومت. کیا بات ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.